बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। तमाम दोस्तों को ईद अल अज़हा मुबारक। मुझे आज आपकी ईद की मसरूफियात का अंदाज़ा है, इसलिए मेरी कोशिश होगी कि एक तो जो मौजू है उसको ज़रा हल्का फुल्का रखा जाए, शकील मौज़ूआत से परहेज़ किया जाए, और दूसरा कि इसको ज़रा मुख्तसर जो है टाइम ज़रा कम जो है आपका लिया जाए। तो इसमें एक बड़ा दिलचस्प इंटरव्यू है चौधरी शजात सैन का, उसका हवाल पेश करूँगा, और फिर 18 तारीख के बाद क्या होने वाला है चौधरी शजात सैन साहब के कॉल, और फिर दूसरा शहजाद अहमद मलिक जो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट हैं और नामजद हो चुके हुए हैं सुप्रीम कोर्ट के लिए, उनके ख़िलाफ़ जो रेफरेंस है उसमें जो शवाहद हैं वो किस हद तक मजबूत हैं। सुप्रीम जस्टिस में उनके ख़िलाफ़ रेफरेंस गया है ना, तो वो जो शवाहद पेश किए गए हैं दरख्वास्त गुजार की तरफ से वो या शिकायत करनिंदा की तरफ से वो कितने मजबूत हैं। क्या इन शवाहद की बुनियाद पे जस्टिस शहजाद अहमद मलिक के ख़िलाफ़ सुप्रीम जुडिशल कौंसिल किसी नतीजे पर पहुंच सकती है, कोई कार्रवाई कर सकती है। लेकिन इससे पहले हम बात करेंगे कि लाहौर हाई कोर्ट के मिस्टर जस्टिस मिर्ज़ा वकास रऊफ़ के ख़िलाफ़ सोशल मीडिया पे बड़ा शोर मचा हुआ है। और शोर क्यों मचा हुआ? वो लाहौर हाई कोर्ट के रावलपिंडी बेंच में काम कर रहे हैं और उन्होंने 12 जून को एक फ़ैसला दिया है सैयद आसफ़ हुसैन केस में। सैयद आसफ़ अली शाह की अहलिया जो है उन्होंने खुला का दावा किया हुआ था फैमिली कोर्ट में, और ये सुलह के लिए गए थे, सुलह हो नहीं सकी और खुला पर कार्रवाई हो रही थी। इसको उन्होंने चैलेंज कर दिया रावलपिंडी बेंच में लाहौर हाई कोर्ट के, और जस्टिस मिर्ज़ा वकास रऊफ़ साहब ने, जैसा कि मैंने अर्ज़ की, 12 जून को ये दरख्वास्त जो है उनकी मुस्तरद कर दी। अब रौला ये पड़ा हुआ है कि जनाब उसमें कुछ ऐसे पैराग्राफ्स हैं जो कादियानियत से मुतल्लक जो हमारा अक़ीदा है उससे मुतसादम है, इस तरह की बात है उसमें। और जो अब लाहौर हाई कोर्ट जो है वो वजाहतें जारी करती फिर रही है, और वो कह रही है जनाब वो जो फ़ैसला है ना जज साहब की ऑब्जर्वेशन नहीं है। इन पैराग्राफ्स में तो 1959 के उस फैसले को रिप्रोड्यूस किया गया है जिसका हवाला बतौर अदालती नज़ीर एडवोकेट जनरल पंजाब ने दिया। ये हाई कोर्ट कह रही है। अब और साथ ही ये भी कह रही है कि जो फैसला है ये 1959 वाला जो ये उस वक्त आया था जब कादियानी जो हैं वो इस्लाम से खारिज नहीं हुए थे, उनको गैर मुस्लिम करार नहीं दिया गया था। ये हाई कोर्ट वजाहत कर रही है इस फैसले की, जो तनकीद हो रही है सोशल मीडिया पे जस्टिस मिर्ज़ा वकास रऊफ़ के ख़िलाफ़। अब देखने वाली बात यह है कि जब कोई पैराग्राफ जब कोई अदालती नज़ीर पेश की जाती है तो उसका हवाला दे दीजिए कि PLD फलां फलां, और उसमें क्या करार दिया था अदालत ने, अदालत का डिक्लेरेशन क्या था, अदालत की ऑब्जर्वेशन क्या थी, फ़ैसला क्या था, उसको उतना हिस्सा रिप्रोड्यूस कर दिया जाता है। लेकिन ये अगर मिर्ज़ा वकास रऊफ़ साहब की जजमेंट देखें तो उसमें जो सफ़ा 9 से लेके टोटल जो उनकी जजमेंट है वो 45 सफ़ात पर मुश्तमिल है, लेकिन सफ़ा 9 से लेके सफ़ा 32 तक वो सारी जजमेंट जो है जिस पे एतराज़ किया जा रहा है, ऑब्जर्वेशन पे जिन पे एतराज़ है, वो इन्होंने रिप्रोड्यूस की हैं। यानी ये तो ये है ना कि ना आ बैल मुझे मार वाली बात होगी ना। एक आपके नाम के साथ मिर्ज़ा लगा हुआ है, दूसरा आप पूरा फैसला जो है वो रिप्रोड्यूस कर रहे हैं, और ये देखे बगैर कि इसके क्या नताइज हो सकते हैं, क्या तासर जा सकता है, एक बात होगी। और दूसरी बात ये कि ये कह रहे हैं ना वो ऑब्जर्वेशन नहीं है जज की, लेकिन बतौर कोर्ट रिपोर्टर मैं ये कहता हूँ कि जब कोई फ़ैसला रिप्रोड्यूस किया जाता है या किसी फ़ैसले का हवाला दिया जाता है, सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले का, वफाकी शरीय अदालत के फ़ैसले का, हाई कोर्ट्स के फ़ैसलों का, तो हम ये लिखते हैं कि फ़लाँ फ़ैसले की रोशनी में फाजल जज ने करार दिया, यानी ये जज साहब उस फैसले से इत्तफाक कर रहे होते हैं, इसीलिए उसको रिप्रोड्यूस कर रहे होते हैं। पूरी की पूरी जजमेंट रिप्रोड्यूस कर देने को कभी भी अच्छा फ़ैसला जो है वो नहीं समझा जाता। बहरहाल मिर्ज़ा वकास रऊफ़ साहब पता नहीं क्यों उन्होंने इतना लंबा चौड़ा जो है रेफरेंस दे दिया 9 से लेकर 32 सफ़ात तक, एक ही जजमेंट के पैराग्राफ जो है यानी वो रिप्रोड्यूस कर दिए। पर जज के बारे में तो यही कहा जाता है जनाब वो कानून जो है उसकी आस्तीनों पे लिखा होता है, उसको ज़बानी याद होता है सारा कुछ, तो वो एक रेफरेंस मेरा ख्याल काफ़ी था। बहरहाल अब वजाहतें दे रहे हैं हाई कोर्ट वाले, बाकायदा वजाहत जारी की है उन्होंने इस हवाले से कि जनाब ये काबिल मज़म्मत है जो सोशल मीडिया पे चल रहा है, लेकिन जजमेंट को भी देखें ना, जजमेंट को भी देखना पड़ेगा। मैं ये नहीं कह रहा कि खुदा न खास्ता वो किसी फ़िरके के हक़ में है या कुछ और मसला है,
इस तनाज़र में मैं देख ही नहीं इस मामले को। लेकिन जज साहब को भी सोचना चाहिए था कि जनाब इतनी लंबी चौड़ी जजमेंट जो है आप रिप्रोड्यूस कर रहे हैं। और दूसरा जो मामला है, हमारे चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जो अब सुप्रीम कोर्ट के जज नामजद हो गए हुए हैं जनाब मलिक शहजाद अहमद ख़ान साहब, उनके हवाले से आप लोगों ने सुना होगा कि जनाब एक गाड़ी थी और फिर उनकी बेटी उसको चला रही थी और फिर वो दो बच्चे नीचे आके, दो नौजवान जो हैं उसके नीचे आके जनाब कुचले गए। और फिर एक अब इस हवाले से एक रेफरेंस जो है ये सुप्रीम कोर्ट में फ़ाइल हो गया है। जो रेफरेंस फ़ाइल किया है वो जो एक नौजवान वहाँ हलाक हुआ था उस गाड़ी के नीचे आके, शकील तनोली, उसके वालिद साहब रफ़ाकत अली ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भेजा है। जस्टिस मलिक शहजाद अहमद ख़ान के ख़िलाफ़ जो रेफरेंस फ़ाइल हुआ है, इसकी फेवर में कौन सी शहादतें मौजूद हैं, कौन सी दस्तावेज़ात मौजूद हैं, कौन सी फुटेजेस मौजूद हैं, और अगर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल इस पे इंक्वायरी का आगाज़ कर देती है और लोगों के बयानात कलमबंद कर लिए जाते हैं हलफ पे, ज़ाहिर है हलफ पे अगर बयानात कलमबंद होते हैं तो फिर और भी बहुत सारी शहादतें जो हैं वो नाकाबिले तरदीद शहादतें, मैं कह सकता हूँ उनको, वो सामने आ जाएंगी। और इनका इल्ज़ाम यही है कि जनाब मलिक शहजाद अहमद ख़ान साहब ने जो अपने इस केस के हवाले से अपने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल किया, असर व रसूख इस्तेमाल किया, इंसाफ की राह में रोड़े अटकाए, ये सारा मामला है। और ये 8 जून 2022 का वाक़या है। दो लड़के हैं, एक शकील जिसके वालिद ने ये रेफरेंस दायर किया है रफ़ाकत साहब ने, और दूसरे उनके दोस्त थे हसनैन साहब। ये दोनों सेवर फूड पे काम करते हैं और सेवर फूड की गाड़ी जो है रात 1-2 बजे जब ये ड्यूटी ख़त्म करके आते हैं तो वो एक्सप्रेस वे पे इनको उतार के चले जाती है। और फिर इसी दौरान, और ये पैदल जा रहे होते हैं, इसी दौरान एक गाड़ी आती है और वो प्राडो गाड़ी होती है LEJ 17 जब 666, और उसको एक खातून चला रही होती है और वो इन दोनों को गाड़ी जो है वो कुचल देती है। खातून गाड़ी वहीं छोड़कर फरार हो जाती हैं और उस खातून के बारे में ये कहा जाता है कि वो जस्टिस शहजाद अहमद ख़ान की साहबजादी हैं। और फिर उसके बाद जनाब वो जो पुलिस है वो गाड़ी को कब्ज़े में ले लेती है, प्राडो को। तो अब ये पहला दस्तावेज़ी सबूत ये है कि जो पुलिस है थाना खन्ना की और मियाँ खान उनके जो SI हैं, जो इस केस की तफ्तीश कर रहे हैं, तफ्तीशी जो हैं, वो इसका पता करवाते हैं और पता ये चलता है जनाब ये कायद-ए-आज़म थर्मल पावर जो लाहौर, गुलबर्ग लाहौर के नाम पे ये सरकारी गाड़ी थी, रजिस्टर्ड है और ये लाहौर हाई कोर्ट को अलाट हो चुकी हुई है और ये जस्टिस शहजाद अहमद ख़ान के इस्तेमाल में है। ये एक चीज़ हो गई जनाब, यानी गाड़ी के साथ मलिक शहजाद अहमद ख़ान का जो है ताल्लुक जो है, एक दस्तावेज़ी सबूत जो है वो मौजूद है। और दूसरा ये कि ड्राइवर भाग जाता है और जो मोहम्मद ख़ान है वो ड्राइवर का पता करने के लिए, ड्राइवर कौन है, ज़ाहिर गाड़ी जो है वो जज साहब की है, तो वो लाहौर हाई कोर्ट आते हैं। वो पहले नंबर पे जो सेफ सिटी है उसकी फुटेजेस निकलवाते हैं और वो फुटेजेस लेके लाहौर हाई कोर्ट पहुंचते हैं। और लाहौर हाई कोर्ट में वो जो मुतलका रजिस्ट्रार है जो ट्रांसपोर्ट वगैरह को डील करते हैं उनसे पूछते हैं जनाब जाके जनाब इसका ड्राइवर बता दें गाड़ी का, तो वो बकौल उनके वो उनको जनाब बंद कर देते हैं तय खाने में। 6-7-8 घंटे उनको वहाँ बंद रखते हैं, फिर रजिस्ट्रार के पास ले जाते हैं, वहाँ और भी एडिशनल और डिप्टी रजिस्ट्रार वगैरह बैठे होते हैं। तो वो जनाब उनको डराते धमकाते हैं, उसका उनसे रिकॉर्ड छीन लेते हैं और रिकॉर्ड की कापियाँ शापियाँ करवाते हैं और बड़ी मुश्किल से वो कहते हैं जनाब कि मैं जान शान, ये रिपोर्ट वो कर चुके होंगे, तो ये मैं बड़ी मुश्किल से वो कहते हैं जान शान जो है ना वो छुड़ा के वहाँ से निकलता हूँ। तफ्तीशी मियाँ खान के वो कॉल ये 19 सितंबर 2022 का वाक़या है। मैं 7-8 घंटे कह रहा हूँ तो उनकी रिपोर्ट के मुताबिक उन्हें 11-12 घंटे रात गए तक वहाँ रखा गया और धमकाया भी गया कि जनाब SP को बुलाओ, इसको गिरफ्तार कराओ, इसकी ज़रूरत कैसे हुई कि जनाब हाई कोर्ट के बारे में इंक्वायरी करता फिरता है वगैरह वगैरह। चलो इसके दस्तावेजी सबूत जो मैं कह रहा हूँ उनके सबूतों की जो बात कर रहा हूँ, अगर रजिस्ट्रार और डिप्टी रजिस्ट्रार वगैरह जिनका जिक्र है उनको बुला लिया जाता है और उनसे बयान अल्फी ले लिए जाते हैं, तो वो क्या झूठ बोलेंगे कि जनाब ये बंदा आया था, नहीं आया था, क्या हुआ था, क्या नहीं हुआ था, कुछ और शहादतें भी हो सकती हैं, मिल सकती है। ज़ाहिर है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने झूठ बोलना जो है बड़ा मुश्किल काम होता है। फिर एक और जो सबूत मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि ये जनाब एडिशनल रजिस्ट्रार, सीनियर एडिशनल रजिस्ट्रार हैं रावलपिंडी में, जो यानी कि जैसे लाहौर में जो रजिस्ट्रार काम करते हैं इसी तरह का काम वो सीनियर एडिशनल रजिस्ट्रार जो है उनकी ज़िम्मेदारी होती है। उनका नाम है मोहम्मद इरम एजाज साहब। वो एक अथॉरिटी लेटर जारी करते हैं
محمد عقیل کو، محمد عقیل ارشد صاحب جو ہے ہائی کورٹ کے ملازم ہیں، ان کے نام پہ ایک اتھارٹی لیٹر جاری کرتے ہیں اور جو متعلقہ عدالت ہے مجسٹریٹ کی عدالت سے اس گاڑی کی سپرداری حاصل کر لی جاتی ہے۔ یعنی اگر ارم ایاز کا بیان اور عقیل ارشد کے بیانات اور وہ ریکارڈ جو ہے سپرداری پہ لینے کا کہ یہ گاڑی ہائی کورٹ کی ہے جس کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا اور جسے تھانے میں بند کیا گیا تھا، تو یہ دستاویزی ثبوت بھی موجود ہے، اور پھر فوٹیج جس کا میں نے ذکر کیا ہے وہ فوٹیج بھی موجود ہے۔ یہ اگر ساری انکوائری اور پھر حادثے میں جان بحق ہونے والے نوجوان شکیل کے والد رفاقت جنہوں نے ریفرنس فائل کیا ہے، انہوں نے ایک اور بات بھی کی ہے۔ انہوں نے کہا جناب 8 جون کو یہ حادثہ ہوتا ہے اور 10 جون 2022 کو ان کے جو بیٹے ہیں جسٹس شہزاد احمد ملک کے، بیرسٹر ملک وجاہت علی خان صاحب، وہ 3 تھانوں کی پولیس لے کے ان کے گھر پہنچ جاتے ہیں، اور وہ لگ یہ تعزیت کے لیے آئے ہیں یا بات چیت کرنے کے لیے آئے ہیں، اور جو تفتیشی ہے میاں خان وہ یہ کہتا ہے جناب ان کے ساتھ ان کا کوئی معاہدہ ہو گیا تھا معافی شافی کا یا جو بھی ہے، لیکن وہ کہتے ہیں ہم نے اپنی کارروائی پوری کرنی ہے، ہمیں ڈرائیور تو بتائیں نا ڈرائیور ہے کون، جو گاڑی چلا رہا تھا، کون چلا رہی تھی، یہ بات وہ کر رہے ہیں، فوٹیج ان کے پاس موجود ہے۔ اور دوسرا وہ پولیس آتی ہے جناب 3 تھانوں کی پولیس کے ساتھ، وہ آتے ہیں مانسہرہ میں، وہ میرے خیال ان کا گھر ہے مانسہرہ اگی، اور پتہ نہیں ایک اور تھانہ تھا، اس کی پولیس جو ہے وہ کہتے ہیں 3 ایس ایچ اوز تھے، 25-26 پولیس اہلکار تھے، اور ملک وجاہت علی خان صاحب تھے، اور انہوں نے کوئی بات شات نہیں کی ہمارے ساتھ، بلکہ جو فاتحہ کی تو انہوں نے ہاتھ تک نہیں اٹھائے، ملک صاحب نے بس ہمیں تھوڑے سے ایسے ہاتھ اٹھا کر ایسے کر لیے۔ یعنی یہ اس طرح کا وہ کہتے ہیں غرور نظر آ رہا تھا، اور وہ لگ یہ رہا تھا ہمیں ڈرانے دھمکانے آئے ہیں کہ بھائی جی جو کرنا ہے کر لے، کچھ نہیں بننے والا اس کیس میں۔ اور وہ کہتے ہیں جو ایس ایچ او ہے اس کے پاس میں جب گیا ہوں تو ایس ایچ او نے بھی یہ کہا، مجھے دھمکایا کہ جناب تمہارا بیٹا ٹھیک ہے، قتل ہوا ہے، جہاں بحق ہوا ہے، تو اس لیے ہم تمہارے ساتھ کچھ نرم رویہ اختیار کر رہے ہیں، ورنہ تمہیں تھانے میں گھسنے نہ دیں۔ اس طرح کی باتیں چاہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ، اور پھر وہ ان کے بقول کہ جناب ہم نے جب پوچھا کہ جناب ڈرائیور کون ہے، ڈرائیور تو بتا دے، تو انہوں نے کہا جناب وہ ہمارا ڈرائیور ہے خالد، اس کا نام ہے، جھنگ کا رہنے والا ہے، اور اس کی والدہ کا انتقال ہو گیا ہوا ہے تو وہ وہاں گیا ہوا ہے۔ یعنی پولیس کو ڈرائیور، وہ والا جو ڈرائیور ہے جو خاتون کی جگہ یہ کہہ رہے ہیں جناب یہ ڈرائیور تھا، یہ بندہ ڈرائیو کر رہا تھا، تو وہ فوٹیج کچھ اور کہہ رہی ہے مبینہ طور پہ، اور یہ کچھ اور بیان دے رہے ہیں، لیکن وہ خالد بھی کبھی نہیں ملا کہ خالد کہاں ہے، کون ہے۔ یعنی 2 سال ہو گئے اس کیس کو لٹکے ہوئے، اور کوئی اس کی جو ہے وہ سنوائی نہیں ہو رہی ان کی، اس لیے انہوں نے پھر اب رفاقت صاحب جو ہے انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس بھیجا ہے، اور سپریم جوڈیشل کونسل اگر کارروائی کرتی ہے، یہ جو صاحب جو کہتے ہیں بار بار ملک شہزاد صاحب کہ جناب آئین اور قانون کی حکمرانی، اداروں کی مداخلت، یہ اور وہ، یہ مداخلت نہیں ہے کہ جناب جو پورا کیس ہے 2 جانیں گئی ہیں، اور جو کیس ہے وہ کسی پاسے نہیں لگ رہا، اتنے پھنسے آیا جتے 8 جون 2022 نو اگے نہیں ٹر رہا، اور رجسٹرار اور ایڈیشنل رجسٹرار اور ڈپٹی رجسٹرار جہاں نے انہوں نے چڑھائی کی ہے جناب وہ دیتے تفتیشی میاں خان تھے۔ اور اگر انہاں سارے لوگوں کے بیانات جڑے نے اور ریکارڈ سے آ جان، اور جڑی دستاویزی ثبوت ہے سپرداری وغیرہ دے، گڈی دی رجسٹریشن دے، گڈی دی الاٹمنٹ دے، اور ساری چیزاں سامنے آ جان، تو پھر معاملہ کتنے جانا؟ پھر سپریم کی کرے گی؟ یعنی ایک بندہ جڑا مرد مجاہد دے طور تے سامنے آیا جناب، ادارے دے خلاف بول رہا، تقریراں بھی کر رہا اور ریمارکس بھی دے رہا، تے پھر وہ حوالے دے نال سپریم جوڈیشل کونسل کی کاروائی کر سکتی ہے؟ اس بنیاد تے نہیں جناب ادارے اس بندے دے خلاف ہو گئے جناب، انہوں دے خلاف بڑی اپوزیشن دیندا، ریمارکس دیندا، میں شہادتاں دی گل کر رہا۔ اور دوسری جڑی گل ہے جڑی میں کہہ رہا بڑا دلچسپ واقعہ ہے کہ جناب 18 کے بعد والا جو معاملہ ہے چودھری شجاعت حسین صاحب کا، آپ کو یاد ہوگا یہ 2004 کی بات ہے، تو ایک پینل انٹرویو ہوتا ہے جناب، اور پینل کے سربراہ ہوتے ہیں سینئر صحافی، ممتاز صحافی، دانشور مجیب الرحمان شامی صاحب، اور پاکستان اخبار میں سپر لیڈ کے طور پہ یہ اس وقت وزیر اعظم تھے، 2004 کی میں بات کر رہا ہوں، چودھری شجاعت حسین صاحب، اور وہ وزیر اعظم کا انٹرویو ہے، اور جو سپر لیڈ کے طور پہ عام طور پہ لیڈ وزیر اعظم کا انٹرویو تو لیڈ کی شکل میں وہ لگایا جاتا ہے وہ، لیکن سپر لیڈ جو اوپر والی اپر لیڈ بھی جس کو کہتے ہیں وہ جناب لگی ہوئی ہے، اور اس میں جو سرخی ہے ہیڈنگ ہے اس کی وہ یہ ہے کہ جناب یہ ہمارے دور میں لو میرج جیسی چبلیں نہیں ہوتی تھیں، وزیر اعظم شجاعت حسین۔ اب وزیر اعظم کا انٹرویو ہے اور باتیں ان سے یہ پوچھی جا رہی ہیں کہ جناب آپ کا پسندیدہ رنگ کون سا ہے، پسندیدہ پھول کون سا ہے، وہ جو روایتی سا
انٹرویو نہیں ہوتا جو عورتوں کے رسالوں وغیرہ میں چھپتے رہتے ہیں، اس طرح کا جناب انٹرویو، اور وزیر اعظم کا انٹرویو، اور پینل اتنا بڑا. تو پھر جناب ہوا کیا تھا، وہ اصل میں معاملہ کیا ہوا تھا؟ آپ کو یاد ہوگا کہ ظفر اللہ جمالی صاحب جو ہیں مشرف دور میں وزیر اعظم تھے، اور ایک ووٹ سے وزیر اعظم بنے تھے. تو بعد میں ان سے 2004 میں استعفیٰ لے لیا جاتا ہے اور منتخب کر دیا جاتا ہے عارضی وقت کے لیے. سب کو پتا ہوتا ہے کہ چوہدری شجاعت حسین جو ہیں ان کو وزیر اعظم منتخب کر لیا جاتا ہے، اور اس دوران ایک نشست جو ہے قومی اسمبلی کی، وہاں سے ریزائن کروا کے متعلقہ ایم این اے سے جو محفوظ نشست تھی، شوکت عزیز کو جو وزیر خزانہ تھے ان کو وزیر اعظم بنانا تھا. یہ فیصلہ ہو گیا کہ وہاں سے وہ الیکشن لڑیں گے، اور الیکشن لڑ کے وہ وزیر اعظم کا جو منصب ہے وہ سنبھالیں گے. اب مجھے تھوڑا یاد پڑ رہا ہے کہ 18 اگست 2004 کو وہ الیکشن جو ہے اس سیٹ پہ ہونے تھے، اور چوہدری شجاعت حسین صاحب جو ہیں یہ 30 جون 2004 کو یہ بنتے ہیں وزیر اعظم. اور اس کے بعد جب انہوں نے منتخب ہو جانا تھا تو پھر اس کے بعد انہوں نے ریزائن دے دینا تھا، اور پھر ان کی جگہ چوہدری شجاعت حسین کی جگہ شوکت عزیز نے منتخب ہونا تھا. پھر شوکت عزیز جو ہیں، چوہدری شجاعت جو ہے انہوں نے استعفیٰ دیا میرے خیال 23 اگست 2004 تک وہ رہے تھے، اور پھر 27 اگست 2004 کو شوکت عزیز جو ہے وہ منتخب ہو جاتے ہیں. 28 اگست کو 2004 کو وہ وزیر اعظم کے عہدے کا حلف اٹھاتے ہیں. یہ بیچ میں تھوڑے عرصے کے لیے 2-2.5 ماہ کے لیے، یعنی جون سے اگست تک یہ وزیر اعظم ہوتے ہیں شجاعت حسین صاحب. اب 18 اگست 2004 کو الیکشن ہو رہا ہوتا ہے شوکت عزیز والی سیٹ پہ. تو اس سے پہلے کی یہ بات ہے جب یہ پینل انٹرویو کرنے کے لیے جاتا ہے. اب ہوتا کیا ہے وہاں پہ؟ وہاں جاتے ہیں سب سے پہلے تو جناب جو ہمارے فوٹوگرافر ہوتے ہیں ان کی یہ عادت ہوتی ہے کہ جناب وہ فوری طور پہ جاتے ہیں تصویریں کھینچنا شروع کر دیتے ہیں. اور فلیش لائٹ ان کا ایک مسئلہ ہے، وہ جناب لائٹ پڑی جو ان کی آنکھوں پہ، چوہدری شجاعت حسین کا مسئلہ ہے، وہ آپ نے دیکھا ہو کالے شیشوں والی اینک لگاتے ہیں وہ. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی آنکھوں کا کوئی مسئلہ ہے کہ وہ جو لائٹ ہے نا زیادہ، وہ ان کے لیے نقصان دہ ہے. تو 3-4 دفعہ جب انہوں نے تصویریں کھینچی نا، ایسے جاتے ہی جیسے روٹین میں فلیش لائٹ کیمرہ چیک کرنے واسطے ہیں جو بھی کہہ لو، تو چوہدری شجاعت حسین صاحب فوری طور پہ انہوں نے ڈھونڈ ڈھانڈ کے اینک نہ اپنی لگائی، اور پھر ادھر ادھر دیکھا. وہ صاحب جو ہے وہ باز نہیں آ رہے، وہ پھر تصویریں، وہ اینک نیچے رکھتے ہیں تو پھر وہ تصویر کھینچ لیتا ہے. تو پھر ایک صاحب آتے ہیں، وہ فوٹوگرافر کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے ان کو ذرا سائڈ پہ لے جاتے ہیں اور اس کو کہتے ہیں وہ تینوں پتہ نہیں مسئلہ کیے گا، تو چاہنا کہ ساڈا وزیر اعظم انا ہوئے. بہرحال پھر وہ آ کے بیٹھ جاتے ہیں. لیکن چوہدری شجاعت حسین صاحب جو ہے ان کی نگاہ جو ہے نا اس فوٹوگرافر کی طرف ہے، یعنی کہ ان کی پینل کی طرف نہیں ہے، گفتگو کی طرف نہیں ہے، ان کی طرف دیکھے جا رہے ہیں. یوں ہی وہ کیمرے کی طرف ہاتھ بڑھاتا ہے، یہ اینک اٹھا کے لگا لیتے ہیں. اور جب تنگ آ جاتے ہیں نا تو پھر یہ شامی صاحب سے کہتے ہیں کہ انہوں نے روکو یار، ان کو تصویریں نہ لگے میری. اچھا خیر وہ معاملہ ختم ہو گیا. اس کے بعد جناب سیریس قسم کا انٹرویو جو ہے وہ شروع ہو جاتا ہے. تو وہ جناب سیاسی مسائل، ملک کی معیشت وغیرہ وغیرہ، پرویز مشرف، اس طرح کے سوال پوچھنا شروع کر دیتے ہیں. تو وہ چوہدری شجاعت حسین جناب ہر سوال کے جواب میں کہتے ہیں مختصر سی بات کر کے، یہ پھر میں نا آپ کو 18 کے بعد بتاؤں گا، یعنی جب الیکشن ہو جائیں گے، جب میں وزیر اعظم نہیں رہوں گا اس کے بعد بتاؤں گا یہ کیا معاملہ ہے، 18 کے بعد بتاؤں گا. پھر ایک معاملہ ہوتا ہے کہ جماعت اسلامی والے جو ہیں وہ ایک کالعدم تنظیم، ان جو افغانستان کے حوالے سے وہاں سے کچھ ان کے لوگ تھے وہ امیر کے گھر سے پکڑے گئے، تو اس حوالے سے بھی خبریں آ رہی تھیں کہ شاید جماعت اسلامی پہ اس حوالے سے کوئی پابندی شبندی پہ غور کیا جا رہا ہے. تو چوہدری شجاعت حسین سے جب پوچھا تو چوہدری شجاعت حسین جناب چپ رہے، بولے ہی نہیں. انتظار کیا انہوں نے کہ کچھ جواب دیں گے، لیکن چوہدری شجاعت حسین نے کوئی جواب نہیں دیا. وہ جیسے عادت ہوتی ہے صحافیوں کی، گما پھرا کے کسی اور انداز میں پھر وہی سوال ان سے کیا گیا جماعت اسلامی والا، تو وہ پھر چپ رہے. تو ان سے پھر کہا گیا جناب پھر آپ یہ لکھ دیتے ہیں اس پہ ہم کہ نو کمنٹس. ان کا نہیں، نو کمنٹس نہیں لکھنا، آپ نے لکھنا ہے جب یہ سوال پوچھا گیا وزیر اعظم سے تو وزیر اعظم اس پہ خاموش رہے. تو ان سے پوچھا گیا کہ 18 تو بعد جواب دیو گے، تو اس پہ بھی وہ خاموش رہے، جو کہہ رہے تھے ہر بات پہ کہ 18 کے بعد وہ جو ہے اس کا میں جواب دوں گا. بہرحال جب وزیر اعظم سے ٹائم دیا ہوا تھا اور وزیر اعظم قابو آیا ہوا تھا، اور مجیب الرحمن شامی صاحب کے ان کے ساتھ جو فیملی ٹرمز ہیں وہ سب کو پتہ ہے، اور ان کے جو والد صاحب ہیں چودھری ظہور الہی، ان کے ساتھ وہاں سے
ان کے روابط جو ہیں شامی صاحب کے تھے. پھر انہوں نے جناب باتیں پھر ہلکی پھلکی گفتگو شروع کر دی ایسی کہ جناب آپ کا پسندیدہ رنگ کون سا ہے, آپ کا پسندیدہ پھول کون سا ہے, کھانے میں کیا پسند کرتے ہیں, اس طرح کی چیزیں ان سے پوچھنا شروع کر دیں. تو پھر ظاہر ہے اس کے جواب تو انہوں نے دینے ہی دینے تھے. وہ تو 18 والا کو معاملہ حساس نوعیت کا معاملہ ہی نہیں تھا, جس کے ظاہر ہے وزیر اعظم سے اور طرح کے سوال کیے جاتے ہیں. اور اس طرح پر بہرحال انہوں نے پھر یہ پوچھا جناب لو میرج کے بارے میں آپ کا کیا حال ہے, پتہ نہیں کیسے پوچھ لیا گیا سوال یہ. تو انہوں نے کہا جناب ہمارے دور میں یہ چبلیں شبلیں نہیں ہوتی تھی. ہاں یہ پوچھا تھا کہ آپ کی لو میرج ہے, تو انہوں نے کہا نہیں ہمارے دور میں یہ چبلیں شبلیں نہیں ہوتی تھی. یہ وہ سوال تھا جس کے جواب میں انہوں نے یہ کہا. اچھا جب انٹرویو ختم ہو گیا نا, تو پھر انہوں نے چودھری شجاعت حسین نے ان سے کہا کہ یار تسی ایڈا وڈا پینل ہو جدا میں کہہ رہا تے تسی سوال کی کیتا, اہم ترین سوال جڑا وہ تسی کیتے ہی نہیں. انہوں نے کہا وہ کی سوال ہے سر؟ انہوں نے کہا سوال یہ ہے کہ تسی میرے تو پوچھے ہی نہیں کہ میں 2-2.5 مہینے دی جڑی وزارت عظمیٰ ہے کیوں قبول کیتی ہے. بات تو ٹھیک ہے, کتنا اہم سوال ہے یہ ویسے بندہ تھا. انہوں نے کہا جناب ہاں بتا دیں. ان کے پوچھے, انہوں نے پوچھا, ان کا جناب یہ آپ نے چند مہینوں کے لیے چند ہفتوں کے لیے یہ وزارت عظمیٰ کیوں قبول کی ہے؟ تو انہوں نے پھر یہ کہا کہ 18 کے بعد بتاؤں گا, 18 اگست کے بعد بتاؤں گا. اور پھر 18 اگست کے بعد انہوں نے بتایا نہیں. ابھی تک ہم منتظر ہیں کہ جناب یہ 2 ماہ کی جو انہوں نے وزارت عظمیٰ ہے یہ کیوں قبول کی تھی, یہ کیوں باقاعدہ منتخب ہوئے تھے. یہ بہرحال شاید میں اس طرح اس کا نقشہ نہیں کھینچ سکا, لیکن یہ بڑا دلچسپ قسم کا انٹرویو تھا, تو میں نے جو آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. اور میرے پروڈیوسر صاحب مجھے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے یہ واقعہ پہلے بھی سنایا ہوا ہے. میں نے کہا یار شاید نجی محفل میں سنایا ہو, مجھے اب یاد نہیں کہ اس پہ ویلاگ میں نے کیا تھا یا نہیں کیا تھا, بہت پرانی بات ہے. تو ویسے اس وقت تو ویلاگ ہوتا بھی نہیں تھا, 2004 کی بات ہے, شاید بعد میں نے کسی ویلاگ میں اس کا ہلکا پھلکا ذکر کیا ہو. تو اب دیجیے مجھے اجازت, انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ پر مجھ پر ہم سب پر مہربان رہے. اللہ حافظ.